टोरंटो 360 टीवी की जानिब से हमारे मेहमान प्रोग्राम में ज़किया गज़ल का सलाम। इस प्रोग्राम में हम आपको इस शहर के शोरा और अदीबों से मिलवाते हैं, उनके शेरी सफ़र के बारे में बात करते हैं, उनकी शायरी के बारे में बात करते हैं, उनके ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर हम इस प्रोग्राम में आपको उनसे करीब लेके जाएंगे। शेर कहना सबके बस की बात नहीं, ये खुदा की तरफ से वदियत किया हुआ एक ऐसा हुनर है जो अपने ख़ास बंदों को बख्शता है। शायरी दिल को उजाल देती है। लोग कहते हैं मौसीक़ी रूह की ग़िज़ा होती है, लेकिन बहैसियत शायरा मैं ये कहती हूँ शायरी रूह की ग़िज़ा है। एक खूबसूरत शेर आपको, आपके दिल दिमाग को तरोताज़ा कर देता है। सारा दिन की कसाफत, थकावट और ज़माने के सर्द व गर्म से लड़ता हुआ एक इंसान शाम को एक शेर से ताज़ा दम हो सकता है, बशर्ते कि वो अच्छा शेर हो। आज हमारे स्टूडियोज़ में हमने जिस शायर को ज़हमत दी है, मदऊ किया है, उनका नाम है खालिद कुरैशी। बहुत अच्छे शायर, टोरंटो के मारूफ और मकबूल शायर, 7 किताबों के खालिक हैं। हम उनको अपने स्टूडियोज़ में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शुक्रिया ज़किया, आपने इनवाइट किया हमें इस प्रोग्राम में। सामीन आपको अस्सलाम वालेकुम। खालिद साहब ये बताइए कि 7 किताबें लिखी, पहला शेर क्या था? अजीब वाक़या है। मैं शेर तो खैर बचपन से लिखता रहा हूँ और याद नहीं कि उम्र क्या थी, लेकिन समझिए 10-12 साल की उम्र से छोटे मोटे शेर, पहले अंग्रेज़ी में फिर उर्दू में, पश्तो में भी। लेकिन जो मुझे शेर याद पड़ता है, मैंने गज़ल लिखी थी और मेरे उस्ताद थे, अल्लाह उनको की मग़फ़रत करे, मोहम्मद ताहा ख़ान, 3 साल पहले उनका इंतकाल हुआ। तो उनको मैंने, वो हमारे उस्ताद थे उर्दू के, तो उनको मैंने दिया। मैंने कहा सर ये मेरी एक गज़ल है, चेक कीजिए। तो सर ये गज़ल तो याद नहीं, लेकिन एक शेर था कि एक सिमत वो थे और थी एक सिमत खुदाई। वाह। एक सिमत वो थे और थी एक सिमत खुदाई, दिल 2 सितमगरों के हुजूर इंतखाब। ये किस उम्र में फरमाया आपने? ये कोई 14 साल की उम्र, 13 साल की। बड़ा गजब का शेर कहा आपने। लेकिन ताहा खान ने रिजेक्ट कर दिया। उन्होंने कहा नहीं मियाँ, तुम्हारे बस की बात नहीं। इसका कोई ख़ास पस मंज़र? इस शेर का बस ऐसा ही कह दिया? ऐसा ही था बस, कुछ तो ऐसा, शायद कोई खातून पसंद आ गई होंगी या कोई ऐसा चक्कर होगा। इस उम्र में तो लोग अपनी टीचर से इश्क करते हैं। तो वही था। हमारी एक टीचर भी थी जिन पर बड़ी हमारी नज़र रहती थी और उनकी हर आदाब है। तो अच्छा, हाँ। मैंने आपकी मादरी ज़बान पश्तो है जी, पश्तो और हिंद को, पश्तो और हिंद को जी। फिर भी आप उर्दू में शायरी करते हैं, क्या कभी आपने पश्तो में शेर कहने की कोशिश की? पश्तो में भी 1-2 दफ़ा तब आजमाई की और रिज़ल्ट कोई अच्छे इतने ज़्यादा नहीं निकले। उसकी वजह यह है कि हमारी जो बुनियादी तरबियत और तालीम है वो उर्दू ज़बान में हुई। तो उर्दू से हमारी जो ताल्लुक़ है, उर्दू से हमारे जो निस्बत है और उर्दू में इजहार का जो हमारा जो ताकत है वो ज़्यादा है पश्तो से या पंजाबी। हाँ, लोगों तक जी जल्दी चली जाती है और ये ऐसी ज़बान है जो हर जगह बोली जाती है। एक वसी कैनवस है, एक वसी कैनवस है और हर सूबे की ज़बान है उर्दू, तो चूँकि ज़ाहिर है पाकिस्तान की कौमी ज़बान उर्दू है, हर सूबे की और मुख्तलिफ मुल्कों में। बिल्कुल बिल्कुल। जहाँ जहाँ उर्दू बोली जाती है, जहाँ जहाँ उर्दू अदब की तरवीज और तरक्की के लिए काम हो रहा है, वहाँ उर्दू ज़बान तो अपनी पूरी आबोताब और रानाइयों के साथ मौजूद है। बाय प्रोफेशन आप स्ट्रक्चरल इंजीनियर हैं। ये बताइए, मकान बनाते बनाते ये शेर कैसे बना डाले आपने? बस यूँ है कि बचपन से, अब शायर जो होता है, आप जैसे अक्सर कहती हैं कि जी वो बॉर्न शायर होता है, शायर पैदा होता है। लेकिन जब शायर की जब बर्थ लेता है अपनी, तो उस वक्त वो एक ऐसा नगीना या हीरा होता है जो तराशा हुआ नहीं होता। हालात और वाक़यात जो हैं उसको तराशते हैं, जिस धब्बे भी ले जाएं, अच्छी तरफ बुरी तरफ, और फिर उसके साथ उसके इल्म, उसकी टेक्निक, वो सारी उसमें शामिल हो के उसको एक ऐसे लेवल पे लेके जाती है जहाँ के वो कुछ इजहार कर सके, कुछ प्रेजेंट कर सके। बिल्कुल। अब वो प्रेजेंट उसको किस लहजे में, किस सन्फ के वास्ते से, किस टूल को इस्तेमाल करते हुए करता है। मसलन अगर इंसान पैदा हो और वो रास्ते में, जैसे मुझे याद है अपने बचपन में ट्यूनॉल एक नशा था जो उस ज़माने में नया नया आया था, या लेट 60s, अर्ली 60s लेट 50s की बात। बिल्कुल। तो वो लोग अक्सर जो टूनॉल के नशे में सड़क पे आसपास पड़े हुए मिलते थे, मक्खियाँ उनके ऊपर भिनभिना रही हैं, तो उसको देख के बड़ा दुख होता था। था। और तो फिर
خاتون ایک مجھے یاد ہے، رات کو فروری کے مہینہ پشاور میں بہت ٹھنڈا ہوتا ہے، رات کو کوئی 11-12 بجے ہم لوفری کرتے ہوئے ادھر گھوم رہے تھے، تو ایک کونے میں ایک خاتون بیٹھی ہوئی تھیں اور کانپ رہی تھیں، تو وہ 70-80 سال کی ہوں گی، اور کپڑے ان کے صرف ایک وہ قمیض اور وہ. تو ہم نے جا کے دیکھا تو میں بھاگا ہوا آیا گھر، امی سے کہا امی کوئی کمبل ہیں آپ کے پاس؟ کیوں کوئی اس طرح؟ تو امی نے نئے 2 کمبل نکال کے دیے. تو میں نے وہ بڑے کمبل ہوتے تھے تو وہ لا کے ہم نے ان کے اوپر ڈالے. تو امی نے کہا ان کو لے کے آ جاؤ گھر میں. تو وہ ان سے ہم نے کہا، لیکن وہ بات کرنے کے قابل بھی نہیں تھیں، اٹھنے کے قابل بھی نہیں. تو خیر ہم نے اس کے اوپر کمبل ومبل ڈالے، ان کے نیچے بچھائے اور آگ جلا کے ان کو. تو کوئی 1-2 بجے تک ہم ان کے پاس رہے، اس کے بعد ہم چلے گئے. صبح جب اٹھ کے آئے تو وہ نہیں تھیں، لیکن کمبل چھوڑ کے چلی گئی تھی. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ ان کو کمبل کی ہرس نہیں تھی. نئے کمبل تھے، قیمتی بھی ہوتے ہیں کافی. تو وہ ان چھوٹی چھوٹی باتوں سے جو تو ضروری نہیں کہ آپ کسی لڑکی کو یا کسی خاتون یا کسی شخص کو دیکھیں اور اس سے متاثر ہو کے شاعری کریں. بالکل، کوئی بھی واقعہ، کوئی بھی چیز آپ کے دل پر اثر انداز ہو سکتی ہے اور آپ اسے قلم بند کر سکتے ہیں. اور جو شخص ہے، خاتون ہے کہ مرد ہے کہ عورت ہے، اگر اس کا دل حساس ہے پیدائشی طور پہ، بالکل، اور پھر اس کے پاس اتنی طاقت ہے کہ وہ اس کا اظہار کر پائے یا اتنی نیت ہے، تو پھر وہ اظہار کا طریقہ کیا ہے؟ کیا وہ شاعر بننا چاہ رہے ہیں الفاظ میں، یا وہ مصور بنتے ہیں، یا وہ کی بہت سی اصناف ہے، کچھ بھی موسیقار بنتے ہیں. موسیقار ہے، مصور ہے، میری نظر میں تو جو سامع ہیں ہمارے شاعری کے وہ بھی شاعر ہیں. بالکل. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر وہ شاعر نہ ہو تو شعر کو سمجھیں کیسے؟ تو یہیں پہ میں آپ کی بات سے ہی بات کو جوڑتی ہوں کہ آپ نے گفتگو میں یہ کہا کہ آپ بحیثیت سامع پہلے مشاعروں میں جایا کرتے تھے. جی بالکل. حالانکہ میں لکھتا بہت شروع سے تھا، لیکن کبھی ایسا ہوا نہیں. وہ لکھا اس خیال سے ہی نہیں تھا کہ اس شعر کو کسی علمی اس میں دائرے میں لے کے آنا ہے. لیکن سامع کی حیثیت سے آپ مشاعروں میں جانا پسند کرتے تھے؟ جاتا تھا. اس کا احمد فراز کو، محسن احسان کو، خاطر غزنوی کو، اپنے حمایت علی شاعر صاحب کو، فیض کو میں نے نہیں سنا ایکچولی، لیکن ریڈیو وغیرہ پہ، اور بہت سارے شعراء ان کو ہم سنا انہوں نے. اور تو شعری سفر کا باقاعدہ مشاعرے پڑھنے کا آغاز کب سے کیا؟ مشاعرے پڑھے یہیں آ کے. اور ہجرت کب کیا آپ نے یہاں کینیڈا کب آیا؟ 1974 میں. 74 میں، کافی لمبا طویل عرصہ ہے. جی. تو آنے کے بعد ظاہر بات ہے یہاں پہ جب انسان اپنے ایک ملک سے اٹھ کے دوسرے ملک میں آتا ہے تو اس کے گرد و پیش کے حالات، اس کے اپنے ذاتی حالات، اس سے جوجھتا رہتا ہے. تو کیا شاعری کی عمر آتے ہی ہجرت اختیار کرتے ہی شروع ہو گئی، شاعری کا سفر شروع ہوا، یا آپ نے کچھ عرصے اپنے آپ کو کمپیکٹ کیا اور پھر اس طرف آئے؟ کچھ عجیب سا واقعہ ہے. یوں ہے، ایک تو ہجرت اور جو ہجر ہے اس میں، چاہے وہ وطن کی ہجرت ہے، چاہے وہ کسی شخص کی ہے، چاہے وہ اپنے عزیزوں کی ہے، چاہے کسی دوسری عزیز چیز کی ہو، اس سے جو تاثر پیدا ہوتا ہے، اگر وہ آپ شعر لکھ سکتے ہیں تو آپ لکھیں گے. بالکل. تو شعر لکھنا تو خیر بہت شروع سے تھا، لیکن جب میں وہاں تھا پاکستان میں تو شادی کے بعد میری بیگم جو ہیں انہوں نے دیکھا کہ بھئی گھر میں چاروں طرف کاغذ بکھرے پڑے ہیں، ان کے مختلف شعر لکھے. تو انہوں نے کچھ جمع کر کے، اور میں ان کو زیادہ شو نہیں کرتا تھا دکھانا کہ جی شعر میں نے لکھا ہے فلاں، کبھی پڑھا نہیں، کچھ نہیں کیا. تو انہوں نے جمع کر کے ایک کتاب چھاپ دی جو میری پہلی کتاب ہے، آرزو کا پھول. آرزو کا پھول. اور اس میں غلطیاں بھی ہیں اور اس میں نقائص بھی ہیں، کیونکہ مجھے صرف یہ کہا گا کہ کتاب آپ کی ہم چھاپ رہے ہیں، اس کے اوپر آپ لکھ دیں. تو میں نے لکھ دیا. تو اس لیے میں اس کو ذرا چھپا کے رکھتا ہوں. لیکن بڑی بات ہے کہ آپ رکھتے ہیں، لوگ تو رکھتے بھی نہیں. انشاءاللہ اس کا اگلا ایڈیشن چھپے تو وہ صحیح ہوگا. بالکل بالکل. وہ تو ظاہر بات ہے، آپ ماشاءاللہ اتنے اچھے شعر کہتے ہیں. اچھا یہ بتائیے کہ بحیثیت شاعر سامع آپ رہے بہت عرصہ، آپ کہتے ہیں کہ پاکستان میں جب آپ رہے تو بحیثیت سامع مشاعرے اٹینڈ کرتے رہے، پھر بحیثیت شاعر آپ نے مشاعرے پڑھے، ایک بحیثیت سامع. تو آپ کیسا لگتا ہے آپ کو؟ مطلب پہلے تو آپ سن کے لوگوں کو داد دیا کرتے تھے، اب لوگ آپ کو سن کے داد دے رہے ہیں اور زمانہ داد دے رہا ہے آپ کو، تو آپ کو کیسا لگتا ہے؟ اچھا لگتا ہے. اور اپنے آپ کو خیر اس مقام پہ تو نہیں پاتا ہوں، نہ گردانتا ہوں جہاں کے مختلف شعراء نے کو ہم نے سنا اور ان کی غزلیں نظمیں ہم نے سنی، ان کو سمجھنے کی کوشش کی. لیکن پھر بھی اچھا لگتا ہے کہ آپ اپنے جو احساسات ہیں، اپنے جذبات ہیں، ان کو کہہ سکیں، ان کو الفاظ کے لڑی میں پرو سکیں، ان کو پھر پیش کر سکیں کسی آگے. اور جتنا جس کام میں جتنی
اصل میں جو نظم اور غزل ہے وہ یوں تو آتی نہیں کہ آپ نے سوچا اور وہ آ گئی، وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے روانی ہوتی ہے، اس میں وہ آ جاتی ہے. لیکن پھر اس کو تھوڑی اصلاح کر کے جب آپ پیش کرتے ہیں تو جتنی زیادہ اس کی آپ کو صحت پہ یقین ہو اتنا زیادہ اچھا لگتا ہے کہ میں جو چیز پریزنٹ کر رہا ہوں، پیش کر رہا ہوں، وہ کسی قابل ہے. ناظرین، خالد صاحب سے گفتگو جاری رہے گی. ہم ابھی آتے ہیں ایک بریک کے بعد.